कराची के एक नौजवान ने बिल्कुल मुनफरिद सर्विस का आगाज किया है जिसका नाम है रेंट अ ब्रो, यानी अब भाई भी किराए पर दस्तयाब है। वो लोग जो अकेलापन का शिकार हैं, वो लोग जो तन्हाई का शिकार हैं, वो लोग जो एहसास से महरूमी का शिकार हैं, वो अब भाई भी किराए पर हासिल कर सकते हैं। ये भाई क्या पैसे लेता है या देता है? ये तमाम सवालात के जवाब जानते हैं और इस मुनफरिद सर्विस के बारे में जानते हैं किश्वर बाकर से, जिसने इस सर्विस का आगाज किया है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। किश्वर भाई बताइएगा कि आपने बिल्कुल मुनफरिद सर्विस का आगाज किया है, रेंट अ ब्रो। कॉन्सेप्ट क्या है इस सर्विस के पीछे? असल में मैं हिस्ट्री का स्टूडेंट हूँ और वहाँ हमें रिसर्च करनी पड़ती है, तो मुझे एक क्यूरियोसिटी थी हमेशा से कि लोग खलवत नशीनी, गोशा नशीनी क्यों इख्तियार करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे रसूल अल्लाह भी गारे हिरा में जाके बैठा करते थे। तो रिसर्च में क्योंकि आपको पॉजिटिव नेगेटिव दोनों साइडों पर रिसर्च करनी होती है, तो उस वक्त जब मैं नेगेटिव साइड में रिसर्च कर रहा था कि क्या नेगेटिव इम्पैक्ट्स होते हैं अगर बंदा तन्हाई का शिकार हो जाए, अकेलेपन का शिकार हो जाए, क्यों होता है, तो उस पर जापान में एक हिकिकोमोरीज़ के नाम से डॉक्यूमेंट्री अपीयर हुई यूट्यूब पे। तो उसमें रेंट अ सिस्टर एक कंपनी थी जो उन लोगों को जो जापान में अपने आप को कई कई सालों के लिए कमरों में आइसोलेट कर लेते हैं, उनको दोबारा सोसाइटी में वेलकम करने के लिए वो अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती थी। तो एक खातून होती थी जो जाती थी, जो उस बंदे से मिलती थी, जो दिल बर्दाश्ता होता था, किसी वजह से उदास होता था। तो वहीं से मुझे आइडिया आया कि पाकिस्तान में भी ऐसे मसाइल हैं, क्योंकि रिसर्च तो मैंने की थी। फॉर एग्ज़ाम्पल लोग यहाँ पर भी अगर उनको वक्त पे जॉब ना मिले तो वो दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं। लड़कियों को अगर सही रिश्ते नहीं मिल रहे तो वो मायूस हो जाती ज़िंदगी से। और भी तरह तरह के, अगर कोई एहसास कमतरी का शिकार है, फ़िज़िकली कोई किसी के अंदर कोई कमी है अल्लाह की तरफ से, या कोई एहसास महरूमी है, तो वो जो है ना अंदर से घुट रहा होता है वो शख्स। तो ऐसे लोगों के लिए मैंने सोचा क्यों ना मैं एक सर्विस शुरू करूं। तो मैंने उसका नाम फिर रेंट अ ब्रदर किया, क्योंकि आई एम अ ब्रदर, ज़ाहिर है किराए पर दस्तयाब। जी, बस यही कह सकते हैं, तर्जुमा तो उसका यही है। बड़ा भाई है, छोटा भाई है? ज़्यादातर हम कोशिश करते हैं कि बड़ा भाई जाए, क्योंकि उसको जो भी हमारा क्लाइंट होता है उसको समझाने में, उसको हौसला देने में जो उससे एज से थोड़ा सा बड़ा हो तो वही ज़रा मौजूद रहता है। तो अब बड़ा भाई समझ लें। अभी तक जो लोग रब्ता कर रहे हैं उनका जो है वो क्या रिक्वायरमेंट होती है, या वो किस तरह की अकेलेपन या तन्हाई का शिकार होते हैं, उनकी रिक्वायरमेंट क्या होती है? लेडीज़ के ज़्यादातर इश्यूज़ होते हैं उनके डोमेस्टिक प्रॉब्लम से रिलेटेड होते हैं। कुछ ऐसे भी थे जिनसे उनसे पढ़ाई से रिलेटेड बहुत ओवर एक्सपेक्टेशंस रखी गई। कुछ ऐसे थे जो अपनी रिलेशनशिप के मामले में कंफ्यूज थी, कोई उनकी ज़िंदगी में आया था और उसने कोई धोखा दे दिया या क्राइसिस का शिकार है उनका रिलेशनशिप। तो उनके जहन में होता है कि हम किसी मर्द से राय लें कि हमारा जो पार्टनर है वो कैसे सोचता है। हम तो अपनी तरफ से ये सोच कर बैठी हैं कि ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, तो लेट्स टॉक टू अ गाय, ठीक है। तो लड़कियां तो इस तरीके से रब्ता करती हैं मोस्टली, और जो जेंटलमैन हैं वो ज़्यादातर उन्हें कोई ना कोई कन्फेशन करना होता है। कोई उनसे ज़िंदगी में गलत काम हो गया होता है तो वो एक एहसास शर्मिंदगी का शिकार होते हैं जो उनके दिल में गिल्ट बना होता है, ठीक है। या फिर कोई भी और ऐसी ज़िंदगी में उनके भी कोई सानिया हुआ होता है जिसको वो एक्सप्रेस करना चाहते हैं बेसिकली। तो ये आपकी फ़िज़िकल भी है और ऑनलाइन भी है? जी बिल्कुल। ऑनलाइन हमने असल में जब कोरोना की वजह से लॉकडाउन था तो वहीं से आइडिया आया कि लेट्स डू इट ऑनलाइन। और वैसे शुरू में तो फ़िज़िकल था, लेकिन जो भी लेना चाहे जैसे उसको मुनासिब लगे, कंफर्टेबल हो, वो वैसे ही सर्विस ले सकता है, ऑनलाइन या फ़िज़िकल। ये आपकी कहीं साइकोलॉजिकल सर्विस तो नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं है, ये साइकोलॉजिकल सर्विस नहीं है, क्योंकि एहसास तन्हाई, एहसास शर्मिंदगी वगैरह ये अभी तक कोई साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स नहीं है। मतलब कोई शख्स अगर कहे कि मैं एहसास कमतरी का शिकार हो रहा हूँ उसको देख के कि उसने बहुत अचीव किया है, तो आप ये नहीं कहेंगे कि उसको कोई साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर हो गया है, ठीक है। क्योंकि अगर ऐसा होता है तो उसको तो हम ट्रीट कर भी नहीं सकते ना, बिकॉज वी आर नॉट साइकोलॉजिस्ट। बल्कि उसके लिए द सर्किल पाकिस्तान के नाम से एक इंस्टीट्यूट है जिनसे हमारी कोलैबोरेशन हो रही है। तो हमारा यानी आपस में यही अंडरस्टैंडिंग है कि कोई ऐसा केस आ जाता है जो जाहिर है जिसको प्रॉपर किसी साइकोलॉजिस्ट की ज़रूरत है, तो वो हम उनको फॉरवर्ड कर दिया करेंगे। कितने लोग हैं अभी आप? हम लोग टोटल 5 लोग हैं, और वो भी ज़रूरत के तहत ही ऐड होते गए थे। लोग रब्ता कर रहे हैं आपसे? जी, ये तो 3 महीने हो गए सर्विस को, तो बहुत सारे लोग रब्ता कर चुके हैं। किस तरह के सवालात होते हैं? कुछ इंटरेस्टिंग भी होंगे, लोग जानना चाहते होंगे कि ये रेंट अ ब्रो ये किस तरह का भाई है जो किराए पर मिल रहा है, क्या क्या करेगा, इसमें कौन कौन से फंक्शंस होंगे? जी, आप कह सकते हैं कई लोगों को ये क्यूरियोसिटी होती है कि ये सर्विस क्या है, और कुछ लोगों ने सिर्फ इसीलिए भी सर्विस अवेल की है।
تو ہم ان کو جاننے کے لیے کہ بھائی یہ بھائی کیسے یہ ہے کیا نا، یہ کیا کانسیپٹ ہے. ظاہر ہے کوئی بھی نئی چیز ہو تو بندے کو کچھ ہوتی تو ہے تشویش کہ کیا چیز ہے. تو ہم ضرور ایسے لوگوں سے جب ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ دس از دا اونلی ریزن دے وانٹ ٹو رینٹ دا بردر، تو ہم ضرور ان سے ملتے ہیں، اور کیونکہ ہم انہیں سمجھانا چاہتے ہیں کہ اس کا کیا آبجیکٹیو ہے. ویسے تو پروفائل میں سب لکھا ہوا ہے، لیکن پھر بھی ہم ان سے ملتے ہیں، ان کے جو بھی سوالات ہوتے ہیں جواب دیتے ہیں، تو بہت خوش ہوتے ہیں. کمپنی دینا ہے. ہاں بیسکلی کمپنی دینا ہے، اور کنفیشن اگر وہ کرنا چاہیں، کچھ بولنا چاہیں دل کی بات، شولڈر ٹو کرائی آن جیسے آپ نے سنا ہے، بس اس طرح کا ہی ہے. اچھا وہ تو پھر ریلیشن آگے بڑھ بھی جاتا ہے، جیسے ہم کوئی دوست بناتے ہیں تو ایک دفعہ ملے، 2 دفعہ ملے، 3 دفعہ ملے، وہ آگے بڑھتا جاتا ہے. تو کیا ایسا بھی ریلیشن ہوا ہے کہ کوئی آپ کا کلائنٹ آیا ہو اور ٹل وہ آپ کی یا ٹیم کا حصہ ہو، یا آگے اس کے ساتھ آپ کا ایک ریلیشن بھی مضبوط بن گیا؟ ایسا تو 2-3 دفعہ ہوا ہے، بلکہ شاید زیادہ ہی ہوا ہوگا کہ کئی لوگوں سے جن سے انٹریکشن ہوا اس کے بعد انہوں نے کہا ہم دوبارہ رابطہ کریں گے اور آپ ہی سے دوبارہ بات کرنا چاہیں گے. لیکن ابھی تک ایسا نہیں ہوا کہ کسی نے ڈپلیکیٹ سروس یعنی دوبارہ لی ہو. تو آف کورس زیادہ کمفرٹیبل ہو جاتا ہے نا بندہ جس سے ایک دفعہ بات کر لے، تو وہ بے شک دوبارہ آئیں اور رابطہ کریں. تو ایسا ہوتا ہے لوگوں کے ذہن میں. کیا ہے یہ دیکھیں آن لائن اگر آپ سروس لیں گے تو 500 روپے صرف، بہت سستا بھائی ہے بیچارہ. 5000 روپے 500 کتنے دیر کی؟ 1 آور کی 1 آور کا ہم آن لائن سروس ہوتی ہے وہ، یعنی آن لوگوں کے لیے بہت اہم ہے کہ جن کے بھائی ہیں اور ان کے پاس موجود ہے، تو آپ سمجھے کہ 1 گھنٹے کا 500 روپے بچ رہا ہے. اور اگر فزیکل تو پھر یہ بھی آپ نے صحیح بات کی واقعی. اور فزیکلی یہ اس میں ہے کہ 2000 ہم 2 آورس کے ہوتے ہیں، جس میں ٹرانسپورٹیشن بھی ہماری شامل ہوتی ہے. جو لوگ واقعی تنہائی کا شکار ہیں، آپ ان سے پوچھیں کہ بھائیوں بہنوں اور گھر کے ساتھ اچھے تعلقات کا ہونا یہ سب کتنا اہمیت کا حامل ہے. کیونکہ کئی لوگ ہمارے پاس ایسے آتے ہیں جن کے گھر میں تعلقات اچھے نہیں ہیں، آپ یعنی فیملی ممبرس کے ساتھ، تو وہ لوگ نا ایک یعنی انوانٹیڈ ڈسٹربنس کا شکار رہتے ہیں، کیونکہ گھر سے ہی ایکسیپٹنس نہیں مل رہی، قبولیت نہیں مل رہی، قبول نہیں کر رہا انہیں، ریجیکشن مل رہی ہے، تو وہ بہت پریشان رہتے ہیں. سو وی شوڈ بی تھینکفل ٹو آور بردرس، فیملی، فرینڈس بھی. بتائیے گا کہ آپ کا اب یہاں کا بھی ایکسپیرینس ہے، اور جیسے آپ نے جاپان کی ایگزامپل دی کہ وہاں پر رینٹ سسٹر ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ جو لوگ آپ کے پاس آ رہے ہیں، جو کلائنٹ ہیں، وہ کس طرح کی ڈسٹربنس کا شکار ہیں، اور پھر جو ہمارا فیملی سسٹم ہے وہ کس قدر مؤثر ہے، اور اس میں کون سی ایسی خوبیاں ہیں کہ جو لوگوں کو ابھی تک ایسی معلوم نہیں ہے؟ وجہ میں نے آپ کو بتائی دی کہ یہاں پر اصل میں جو فریڈم آف چوائس ہے اس کو اب اتنا ویلیو نہیں کیا جاتا. ہماری سوسائٹی میں اب بہت سارے فورن آئیڈیاز آ رہے ہیں. لوگ یوٹیوب پہ پوری دنیا کو دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، لوگ نیٹ فلکس پہ بہت ساری نت نئی عجیب عجیب قسم کی سیریز دیکھ رہے ہیں جس میں نئے نئے آئیڈیاز ان کے سامنے آ رہے ہیں. تو جو ہماری 25 سے 35 کی جو جنریشن ہے نا، اور یہی لوگ مجھ سے زیادہ تر رابطہ کرتے ہیں اس ایج گروپ کے، تو ابھی تک جو سوسائٹی اسٹیبلش جو ہمارے طور طریقے ہیں وہ یہی ہے کہ خاص طرح کے کپڑے پہننے لڑکیوں کو، مردوں کو بھی. لیکن اب جیسے میں نے کہا فورن آئیڈیاز آ گئے ہیں، تو لوگوں کو پتہ چلا ہے کہ وہ اپنی زندگی اپنے طرز سے بھی جی سکتے ہیں. تو جب وہ نہیں جی پاتے تو وہ ایک تنہائی کا، ریجیکشن کا شکار ہو جاتے ہیں. اور دوسری بات وہی ہے کہ اوور ایکسپیکٹیشنز، زیادہ تر جو مڈل کلاس ہے اور اپر مڈل کلاس بھی، ان سے بہت اوور ایکسپیکٹیشنز رکھی جاتی ہیں، لڑکیوں سے بھی لڑکوں سے بھی. تو اوور ایکسپیکٹیشن ظاہر ہے وہ ان کے پیرنٹس اور گھر والے ہی رکھتے ہیں. تو اگین وہ یہی چاہ رہے ہوتے ہیں کہ بچہ اس طرح سے جیے، وہ سب کچھ کرے جیسے ہم چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، جو آپ کی اب سروس ہے فزیکل 2 گھنٹے والی، اس میں کیا اس کا پیٹرن ہے؟ اس کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے، اختتام کہاں پر ہوتا ہے، اس میں کیا کیا انکلوڈ ہے؟ انسٹاگرام کا ہمارا پیج ہے رینٹ برو کا، ٹھیک ہے، وہاں پر ایک انسٹاگرام ہینڈلر ہیں. جو بھی کوئی رابطہ کرتا ہے میسیج میں، ہم ان سے کچھ سوالات پوچھ لیتے ہیں، بیسک کویسچنس کے واٹ از دا ریزن ٹو رینٹ دا بردر، ہاؤ وڈ یو لائک ٹو اسپینڈ ٹائم ود دا بردر، اینڈ وٹ ڈو یو ایکسپیکٹ فرام یور بردر. تو اس کا جب وہ جواب دے دیتے تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کس قسم کا کیس ہے نا. پھر ہم ان کی ایج اور ان کی کوالیفیکیشن کے لحاظ سے اپنی ٹیم میں سے جو بھی بہتر مناسب بندہ ہے، اور اگر ان کی ریکوائرمنٹ ہو کہ لڑکی سے ہی کنیکٹ کرنا ہے، اگر فیمیل ہو، صرف فیمیلس کو فیمیل سے کنیکٹ کرتے ہیں، تو وہ اس طریقے سے ہم پہلے سلیکٹ کر لیتے ہیں کہ کون سی پروفائل کس بردر کی بھیجنی ہے. وہ میں ہو سکتا ہوں، جو دوسرا میرا ممبر ہے وہ ہو سکتا ہے، ان کی بھیج دیتے ہیں پروفائل. اس کے بعد ظاہر ہے وہ دیکھ لیتے ہیں، پھر نمبر ایکسچینج ہو جاتے ہیں جن کو فزیکلی ملنا ہو. پھر ہم ایک چھوٹی سی بات کر لیتے ہیں ملنے سے پہلے، تاکہ تھوڑا سا کمفرٹ لیول ہو جائے. ہاں، پھر ہم پبلک پلیس ایک ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ بھائی ملنا کہاں پر ہے.
اور پبلک پلیس ہم پارکس میں بھی ملے ہیں, ہم بیچز پہ بھی چلے جاتے ہیں, ہم لانگ ڈرائیو پہ بھی چلے جاتے ہیں. کبھی کبھی ہم ویکینڈ میں اس طرح کی کوئی پروموشن نکال دیتے ہیں کہ لیٹس گو ٹو دا لانگ ڈرائیو ود دا بردر, ٹھیک ہے. اور تو اس میں جو ایسے لوگ ہیں جو زیادہ تر ویکینڈ میں بور ہوتے ہیں تو وہ رابطہ کر لیتے ہیں, یا وائی ناٹ. تھوڑا سا یہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ گپ شپ ہے, تھوڑا سا گھومنا پھرنا ہے, تھوڑا سا مینٹلی کمفرٹ کرنا ہے. آپ نے اس بھائی کو, جس بھائی نے آپ سے بائک کی سروس حاصل کی ہے, یہی ہے سادہ الفاظ؟ جی بالکل ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے, بالکل. ٹھیک ہے, چلیں جی, تھینک یو ویری مچ کشور صاحب. ویورز ہمارے ساتھ موجود تھے کشور باقر, جنہوں نے ایک منفرد سروس کا آغاز کیا ہے رینٹ برو کے نام سے, یعنی کہ اب بائک بھی کرائے پر دستیاب ہے. اس سے پہلے تو ہم نے سنا تھا کہ کرائے پر بائک دستیاب ہے, کرائے پر گاڑی دستیاب ہے, کرائے پر گھر دستیاب ہے, لیکن اب بائک بھی کرائے پر دستیاب ہے. لیکن ان کا یہ جو کانسیپٹ ہے وہ بالکل سیریس کانسیپٹ ہے. وہ لوگ جو تنہائی کا شکار ہیں, وہ لوگ جو اکیلے پن کے شکار ہیں, وہ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ انہیں جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ بھی کرتے ہیں. ان کا جو مینٹلی لیول ہے انہیں کمفرٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کے ساتھ گھومتے ہیں, ان کے ساتھ پھرتے ہیں, ان کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں. سو میرے خیال سے ہمیں اپنی فیملی کی عزت کرنی چاہیے, اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اپنے میزبان جو ہے منشا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.